الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق اجمعين، له الحمد والثناء والمجد والعلا، رب الآخرة والدنيا. فصلى الله على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وملائكة الله المقربين المجردين الكروبيين. فصلى الله على جميع دعاته وأوصيائه ووزرائه، لا سيما على سيدهم وأفضلهم وأورعهم حسبا ونسبا، مولانا عبد القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، بهم نتوضا ومن عدائهم نتبرأ إلى الله تعالى. قال الله تعالى في كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صلوات الله. एक बार हमद और तीन बार पूरे इखलास की तिलावत फरमा कर महबूब मकबूल शहीद वाला मकाम सरदार कासिम सुलेमानी और शहीद इंसानियत और शहीद अमन व शुजात महबूब मकबूल अबू महदी अल मुहंदिस और उनके साथ शहीद होने वाले तमाम शहदा हाजरीन के मरहूमीन व मरहूमात और बानी मजलिस के मरहूमीनों मरहूमात और हजार मोमिनीन जो इस दुनिया में नहीं हैं उनके मरहूमीन के लिए साथ फरमाइए। गुजारिश है कि थोड़ी देर अपना कान खोल लीजिए, इसलिए कि कान बंद करने से जिस चीज़ के लिए मैं बैठा हूँ अगर वही मकसद फौत हो जाए तो इंशाल्लाह जब आप दूसरे के करीब बैठें तो गर्मी अजसाम और गर्मी ईमान मिल के आपको इंशाल्लाह सर्दी का एहसास नहीं होगा। थोड़ी देर बेदार हो जाइए। सलावत पढ़ते मोहम्मद थोड़ा और आगे आ जाइए और सलावत पढ़ दीजिए मोहम्मद। मुझे वक्त का भी अंदाज़ा है और मौसम का भी अंदाज़ा है, लेकिन वो कौमें जो वक्त और मौसम के मुताबिक चलती हैं उनको इब्नुलवक्त कहा जाता है। वो कौमें जो वक्त और मौसम को अपने इशारे पे चलाते हैं उन्हें मालिकीन वक्त कहा जाता है। इसीलिए दुनिया में जितने भी मजाहिब आए, खुद जिस सरजमीन में हम जी रहे हैं सरजमीन हिंदुस्तान,
तो यहाँ चाहे वो बौद्ध मत हो, चाहे वो वैदिक शास्त्र हो, चाहे वेदों के बाद आर्यों का मजहब हो, उन सब में जो रोशनी और नूर देने वाली अशिया हैं, जो रोशनी के जिम्मेदार हैं, उज्ज्वलता के प्रतीक हैं, उन सब के सामने इन तमाम इंसानों ने सर झुकाया, उन्हें खुदा समझा। और जाहिर सी बात है कि जो चीज़ हाथों में ना आए, जो चीज़ समझ में ना आए, मेरी बात सुनने नहीं सुन रहा बता, जो चीज़ हाथों में ना आए और जो चीज़ समझ में ना आए, जो चीज़ आपके कद से बाला हो, जो चीज़ आपकी फिक्र से बाला हो, तो इंसान घबरा कह देता है कि बस ये खुदा या भगवान। तो अगर कल के लोगों ने सूरज को खुदा कहा, चांद को खुदा कहा, ये उनका कसूर नहीं है, उस फिक्र का कसूर है जो उनके जहन में थी। एक सलावत उनके सामने एक बात जरूर है कि उन्होंने ऐसे के सामने सर झुकाया जिसमें कुछ तो है। लेकिन हमारे मुसलमानों में कुछ ऐसे हैं कि ऐसों के सामने सरे इताअत खम किया जिनके पास न रोशनी है, न अकल है, न शरफ है, न नसब है। एक सलवात पढ़ दो। लेकिन मेरे दोस्तों और वीरों, सारी दुनिया के लोग इन दो सितारों को अपनी इज्जत, अपनी शरफ के सामने कहते हैं कि भाई इसी से रोशनी है, इसी से जिंदगी है, इसी से हयात है, इसी से खेती है, इसी से किशावर्दी है, इसी से कृष्ट है, इसी से सब्जादार है, यही पानी का जरिया है, यही हवा का जरिया है। लहरा इंसान सर झुका देता है और उसके बाद जाहिल मुल्ला या जाहिल पंडित या जाहिल असातिजा के आने के बाद पब्लिक की जहालत से फायदा उठाया, नई नई शक्लें पेंट की, नए नए कैनवस पे नए नए चेहरे बनाए कि भाई ये खुदा है, इसने खुदा को पैदा किया है, इसकी औलादे हैं, आग इसी से निकली है, लिहाजा आग मुकद्दस है। रात में सितारे सहरी जो चमकता है उसके अंदर भी रोशनी है, लेकिन वो निगहबान शब है, लिहाजा वो खुदा है। किसी ने ये कहा कि वो सितारे कि जो समंदरों के पास मशरक़ और मगरिब में चमकते हैं, चूंकि वो हमें रास्ता दिखाते हैं, लिहाजा वो हकीकतें हैं, वो खुदा के नुमाइंदे हैं। अलग जितने फवायद की चीजें थी उसे लोगों ने खुदा बना लिया, लोगों ने उसे माबूद बना लिया। और अजीदो न जाने कैसे कैसे अफसाने गढ़े, और अजीदो दुनिया के जितने भी मजहब हैं वो जहालतों के गमलों में पलते हैं, जहालतों के पानियों से पनपते हैं। जितनी जहालत बढ़ती जाए उतना ही खुदाओं का कुदरत बढ़ती जाती है, उतनी ही तिजारत बढ़ती जाती है। अजीजों जितना बड़ा पेट उतना बड़ा खुदा, जितना बड़ा सून उतना बड़ा खुदा। वजह यह है कि दुनिया ने यह समझा कि जिसका जिस्म छोटा होता है उसकी ताकत भी कम होती है, लिहाजा ताकत को बताने के लिए, दर्शाने के लिए जब दो इंसान का दो हाथों वाला इंसान इंसानों को हैरान कर सकता है, बड़ी बड़ी कुश्तियां जीत सकता है, तो अब अगर मुझे ये कहना हो कि बहुत ताकत है तो दो हाथ लगा दूंगा, चार हाथ लगा दूंगा, पांच हाथ लगा दूंगा। बताना ये चाहता हूं कि इससे बड़ी कोई ताकत नहीं है। अजीजों सारे मजहब जहालतों में पलते रहे, लिहाजा ये खुल्लम खुल्ला ऐलान कर दिया कि इस श्लोक मुकद्दस का एक शेर अगर किसी के कान में चला जाए और उसने समझने की कोशिश की पंडितों के अलावा, उलमा के अलावा, तो उसका प्रायश्चित यह है कि उसके कान में सीसा पिलाया हुआ तांबा डाल दिया जाए, उसे समझने न दिया जाए। वजह यह है कि इनकी दुकान ही चल रही है जहालत के ऊपर। वजह यह है कि जब तक मिल्लत जाहिल रहेगी, जब तक मिल्लत अंधेरे में रहेगी, तरह तरह के अफसाने बढ़ते रहेंगे। इसीलिए अजीजों सारे मजहब ये चाहते हैं जहालत फैले, अंधेरे
اندھیرہ پھیلے, ظلم پھیلے, تاکہ انسانوں کو اسیر کر دیا جائے. لیکن ایک مذہب آسمان سے آیا تو اس نے نہ خدا کی بات کی, نہ قلم کی بات کی, نہ آسمانوں کی بات کی, نہ زمینوں کی بات کی. پہلی جو گفتگو کی, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اے اقرا, میرے حبیب پڑھیے, پالنے والے یہ پڑھیے کہ لفظ سے اسلام جو شروع ہوا کا سارے مذہب جہالتوں سے چلتے ہیں, اسلام علم کی روشنی میں چلنے والا. جہالتوں سے چلتے ہیں. لہذا آپ دیکھیے کہ جتنے بھی بڑے مذاہب ہیں اس میں کیا ہوتا ہے, عوام کو ان کی مقدس کتابوں کے بارے میں کچھ نہیں معلوم. قرآن پڑھیے کہ یہود کیا کرتے تھے, جب کسی سماج کو اپنے کنٹرول میں کرنا ہوتا تھا تو ہر آدمی ایک نیا کاغذ لے کے آتا تھا اور یہ کہتا تھا کہ ہمارے پر دادا کے الماری میں ریک میں اصلی توریت رکھی ہوئی ہے اور اس میں یہ کاغذ نکلا ہے, یکتبون من ایدیہم ویقولون ھذا من عند اللہ, اپنے ہاتھوں سے لکھ کے لاتے تھے, کہتے تھے یہ وہ آیتیں ہیں جو حضرت موسیٰ پر اتری ہیں. اب پبلک مانے نہ تو کیا کرے, پبلک سنے نہ تو کیا کرے, اس لیے کہ ماذا اللہ وہ سب کے سب جاہل ہیں. انہیں کیا معلوم شلوک کیا ہوتا ہے, انہیں کیا معلوم وحی کیا ہوتی ہے, انہیں کیا معلوم کہ آسمانی واڑی کیا ہوتی ہے, انہیں کیا معلوم خدا کیا ہوتا ہے. وہ ان کے سامنے کچھ چیزیں پڑھ دی جاتی ہیں, اچارن کر دیا جاتا ہے, نہ انہیں اول کا معلوم ہے, نہ آخر کا معلوم ہے, نہ آسمانوں کے بارے میں معلوم, نہ زمینوں کے, جو کہا گیا وہ انہوں نے سن لیا. عزیزوں یہی تو وجہ ہے کہ اسلام نے سب سے پہلے یہ کہا کہ جب میں کتاب بھیجوں گا تو نہ یہ مولویوں کی ملکیت ہوگی, نہ یہ قاضیوں کی ملکیت ہوگی, نہ یہ کسی سالات کی ملکیت ہوگی, نہ کسی خاندان کی ملکیت ہوگی. جو مسلمان ہوگا وہ نماز میں دن میں کم سے کم 10 بار پڑھے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم. بتانا یہ چاہا وہ اور مذہب ہوں گے جو اندھکار میں خدا بناتے ہیں, میں وہ ہوں جو روشنائی کے اندر خدا سمجھا. ایک اور سلوات پڑھ دے محمد. دنیا کا جائزہ لے کہ دنیا میں جتنے مذہب پنپتے ہیں وہ اس لیے پنپتے ہیں تاکہ ان کی قوم جاہل رہ جائے. لیکن قرآن نے یہ انتظام کیا کہ نہیں صاحب, قرآن پہ کسی کی اجارہ داری نہیں چلے گی. کچھ کہنا ہے قرآن دکھاؤ, کچھ کہنا ہے قرآن سے پیش کرو. ہر مسلمان کے گھر میں قرآن موجود ہے. اب یہ بات الگ ہے کہ قرآن موجود ہے لیکن بیچارہ ہے. صلوات پڑھیے محمد اللہ. میں آپ کو نہیں کہہ سکتا ایک اور صلوات پڑھے. انشاءاللہ جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں سب قرآن پڑھنا جانتے ہیں, اور اگر خدا نہ خواستہ مجھ جیسا آدمی کوئی پڑھنا نہیں جانتا تو خدا بند عالم اس مجلس کے بعد اسے قرآن پڑھنے کی توفیق عنایت فرماتے. میں کیا گیا اور لوگوں کے بلا استخارہ کر دیجیے. اب کوئی کوئی میں بھی قوم کی نبض تلاشتا ہوں. میں نے کہا کہ بھائی استخارہ تو ہوگا لیکن کوئی نیا قرآن لائیے آپ. انہوں نے کہا سر نیا قرآن؟ میں نے کہا کوئی نیا ایڈیشن ہو, بالکل کوڑا قرآن ہو. میں نے کہا بڑی اچھی بات آپ نے کہا. بلا آج میری شادی کو 14 سال ہو گئے اور جیسا ملا تھا سسرال والوں نے دیا تھا ویسا ہی رکھا ہے پورے محلے میں. کوئی ایسا نہ ہوگا جس کا قرآن اتنا نیا نہ ہوگا. میں نے کہا سبحان اللہ, ہر نیا پیج تجھ پہ بھی لعنت کر رہا ہے, تیری بیوی پہ بھی لعنت کر رہا ہے. ایک سلوات دے محمد اللہ. ایک اور سلوات دے محمد اللہ.
हो गए। कबला आप नाराज हो गए। मैंने कहा मैं नाराज नहीं, इसीलिए मैंने जानना चाहा कि आप तो कुरान किसे इस्तखारा दिखाते हैं, कभी कुरान खुद खोल के देखा कि अल्लाह आपसे क्या कहना चाहता है, अल्लाह आपसे कैसे गुफ्तगू करना चाहता है, अल्लाह आपको किन खिताबात से नवाजता है, वो मौलाना साहब बताएंगे। अजीजों कब्र में ना मौलाना साहब आएंगे, ना मुल्ला जी आएंगे, ना हाफिज जी आएंगे। कब्र में आपको जवाब देना है, आपको कुरान पढ़ पढ़ के सुनाना है। और अजीजों जिसने कुरान पढ़ लिया उसे कोई असीर न कर सका। आज की बात में बता रहा हूँ अजीजों, अमरीका से बड़ी दुनिया में कोई ताकत नहीं है। अमरीका पर असलाह इतना है, असलहों से लैस है, राडरों से लैस है, फौजों से लैस है, दुनिया की तमाम एनर्जिकल पावर सेंटर उनके हाथ में है। लेकिन अजीजों एक मिल्लत है जिसके पास बहुत असलाह नहीं है, जिसके पास बहुत टेक्नोलॉजी नहीं है, लेकिन उनकी आंखों में आंखें डाल के बात करती है। अमरीका परेशान है कि इतनी बड़ी टेक्निकल यूनिवर्सिटी खोलने के बाद एक भी टेक्निकल मर्द पैदा न हुआ जो हमारे दरमियान खड़े होकर किसी से मुकाबला करे। लेकिन ये आदमी कैसे पैदा हो रहा है, इतने लोग हमारी आंखों में आंखें डाल के क्यों बात कर रहे हैं? इसलिए कि अमेरिका समझता है इंसानी सोसाइटी मदरसों में बनती है, यूनिवर्सिटियों में बनती है, नहीं, इंसानी सोसाइटी कुरान बनाता है। जब हम कुरान खोलते हैं तो कुरान कहता है वला तहसबन الذين قتلوا في سبيل الله امواتا, सुनो, जो अल्लाह की राह में मर जाता है वो सबसे बड़ा जिंदा होता है। एक और सलावत पढ़ दे महान, नुक्ते कुव्वत कहाँ है, नुक्ते पावर कहाँ है? अजीजों आज से तकरीबन 70 साल पहले इंग्लैंड में मीटिंग हो रही थी और वहां के ऊपर रशिया का खूंखार तरीन वजीर आजम मौजूद था, खुरुश्चेव, और उसके बाद चर्चिल मौजूद थे और बहुत से दुनिया के एक नंबर के छठे हुए यहूदी मौजूद थे। तो उन्होंने कहा कि मुसलमानों को कैसे मिटाया जाए, मुसलमानों को कैसे तबाह किया जाए। तो ये एनआरसी कोई नया ख्वाब नहीं है, कुछ बगैरत देख कर मर चुके हैं, कुछ मरने वाले हैं। एक सलावत पढ़ दे, बेदार हो गई सलावत पढ़िए तो मत आ। तो उन्होंने कहा मुसलमानों को मिटाना चाहिए। तो चर्चिल जब तकरीर करने आया तो उसने अपने कोट के अंदर से एक जुजदान में लपटी हुई किताब निकाली और उसने मेज पर जोर से पटखा। तो ये क्या है? कहा कुरान। लोगों ने कहा ईसाइयों की पार्लियामेंट में कुरान लेके आए हो? तो उन्होंने कहा यही तो नुक्ता है, यही तो पॉइंट है, जब तक इस किताब को नहीं मिटाओगे तब तक मुसलमान को सफ़े हस्ती से मिटाया नहीं जा सकता। तो अभी तो पूरी पार्लियामेंट उसे प्रूफ मांग लिया कि तुम इस किताब में क्या खास बात देखते हो कि तुम इस किताब को आला समझते हो। उसने कहा जब आप खत लिखते हो तो क्या लिखते हो? तो हम जब उस जमाने में जो खत लिखते थे तो ये लिखते थे उर्दू वाले, अरबी वाले, फारसी वाले, इंग्लिश वाले के बिना में मलके आलिया इंग्लिस्तान या क्वीन ऑफ ब्रिटिश अंपायर के नाम से आपका मुल्क मुस्तराम हो हमेशा बाकी रहे। वही तो उसने कहा मुसलमानों की किताब जब शुरू होती है तो पहला स्टेप इतना हाई फाई है कि फिर दूसरे स्टेप की गुंजाइश नहीं बचती। कहा क्या कहते हो? कहा जब कुरान पढ़ो तो लिखा रहे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू करता हूं उस अल्लाह के नाम से जो रहमान भी है रहीम भी है। उसने कहा इसमें नुक्ता क्या है? कहा तुम एक औरत के पीछे भाग रहे हो जिसकी हुकूमत दुनिया के छोटे से कोने में है, मुसलमान उस खुदा के पीछे भाग रहा है जिसके हाथ में जमीन भी है, आसमान भी है, हवा भी है, फिजा भी है, दरिया भी है। अजीजों ये कुरान ने तुम्हें बताया है, न मोदी की कोई औकात है, न अमित शाह की कोई औकात है,
خدا کے سامنے سر جھکا لو ہر ابو جہل ابو لہب میں جائے اللہ اکبر جو اللہ کی راہ میں مر جاتے ہیں انہیں مردہ نہ سمجھنا. دو تین نقطے اس آیت کے سلسلے میں اور آپ کی بات تمام. جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جاتے ہیں انہیں مردہ بھی نہ سمجھنا. پالنے والے کیا کہنا چاہتا ہے؟ میں یہی تو کہنا چاہتا ہوں کہ جو شہید ہو جاتے ہیں ان کے بارے میں یہ سوچنا بھی جائز نہیں ہے کہ وہ مر گئے ہیں. اس لیے کہ جو مرتے وہ ہیں کہ جن کی موت کا کوئی بیس نہیں ہوتا, مرتے وہ ہیں جن کی موت کا کوئی مقصد نہیں ہوتا ہے, لیکن وہ زندہ ہوتے ہیں کہ جن کی موت کا ایک مقصد ہوتا ہے. عزیزوں, جب ابن زیاد نے حسین ابن علی سے کہا کہ اے حسین اگر آپ بیعت نہیں کیجیے گا تو آپ کو تباہ و برباد کر لیا جائے گا, تو حسین نے فرمایا وہ اور ہوں گے جو موت کے ڈر سے ضمیروں کے ہاتھوں پہ بیعت کر لیتے ہوں گے. ہم نے پہلے دن موت کو کھلونا بنا رکھا ہے, نہ ہمیں موت سے ڈر لگتا ہے نہ موت سے گھبراہٹ آتی ہے. ہم اس علی کے بیٹے ہیں جو ہمیشہ کہتا تھا کہ ہمیشہ موت میرے پاس آئے تو میں اسے بتاؤں کہ ابو طالب کے لال پہ آ جائے یا وہ ابو طالب کے لال پہ اس کا چلا جائے. مرنا موت کو ہے, اس لیے کہ نہ علی کو موت آنی ہے نہ علی مریں گے. کیوں؟ مرتا وہ ہے جس کا خدا نہ ہو, جس کا حساب و کتاب نہ ہو, جس کے پاس جنت کا مسئلہ نہ ہو. ہمارے پاس جنت ہے, حیات ہے, حساب ہے, فلسفین ہے, کوثر ہے. وہ مرتے ہیں جن کا اگلا نہ ہو پچھلا نہ ہو. عزیزوں, میرے دوستو, قرآن یہ آواز دیتا ہے اللہ جو اللہ کی راہ میں مر جاتے ہیں انہیں مردہ نہ سمجھ. بل احیاؤن, کیا ہے وہ؟ زندہ. اچھا, یہ زندہ کون کہہ رہا ہے؟ ان شہیدوں کو زندہ کون کہہ رہا ہے؟ اور کہنے کی بات کون کہہ رہا ہے انہیں؟ اللہ کہہ رہا. ان شہیدوں کو زندہ کون کہہ رہا؟ اللہ. کیا ہے؟ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. اللہ اس معبود کا نام ہے جس نے سب کو زندگی دی ہے, اسے کسی نے زندگی نہیں دی ہے. بتانا یہ چاہا کہ حیات کی تعریف اور ڈیفینیشن وہی بیان کرے گا جس نے حیات کو لکھا ہے, جس نے حیات کو بنایا ہے. ہم کہہ رہے ہیں ہماری راہ میں مرنے والا زندہ ہے. دنیا کے کیسے زندہ ہے تو آؤ ہم بتاتے ہیں. سلوات پڑھے محمد والے. شہید زندہ کیسے ہوتا ہے؟ شہید اس طرح زندہ ہوتا ہے میرے دوستو عزیزوں, اللہ نے انسانی حیات کے تین قانون بنائے ہیں. وقت سے پہلے آ جائے تو اسے اردو میں کہتے ہیں ساقط. اگر وقت سے پہلے پیدا ہو جائے تو یہ سخت جنین. اگر اپنی مرضی سے خود کو مار ڈالے تو اسے کہتے ہیں خودکشی, انتحار. نہ اس کی اہمیت ہے نہ اس کی اہمیت. اگر اپنے وقت پہ مرتا ہے تو اسے کہتے ہیں میت. کیا کہتے ہیں؟ گھبرائیے نہیں, آپ سب زندہ رہیں. طرح بڑی محبت جو وقت پر آ جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ میت. اور جو اپنی مرضی سے خدا کی بارگاہ میں چلا جائے اسے کہتے ہیں شہید. میت اور شہید میں کیا فرق ہے؟ آج اگر کسی کا عزیز مر جائے تو فوراً کیا ہوتا ہے؟
भाई गोसल का इंतजाम करो। क्यों अब्बा महीने से नहाए नहीं? जल्दी से कफन का इंतजाम करो, अब्बा अब्बा कपड़े नहीं। जल्दी से कब्र का इंतजाम करो। क्यों साहब? तो आवाज आएगी, जब तक ये जिंदा थे इस दुनिया का लिबास इन पे जचता था, अपने हाथों से किया हुआ गोसल समझ में आता था, हमारे घरों में रह सकते थे, लेकिन अब ये मर गए हैं, ये नजिस हो गए हैं, इन्हें नहलाना पड़ेगा, इन्हें कपड़ा पहनाना पड़ेगा, कांधों पे रख के जमीन में दफनाना पड़ेगा। वह खुदा ने कानून उलट दिया, जो लोग अपनी मर्जी से मरते हैं, जो अपने वक्त पे मरते हैं, उन्हें गुस्ल देना होता है, उन्हें कफन पहनाना होता है, लेकिन वो लोग जो हमारी राह में मरते हैं, न उन्हें गुस्ल की जरूरत है, न उन्हें कफन की जरूरत है। इसलिए कि इनका खून इतना पाक है कि जहां गिर जाए वो कर्बला बन जाए। अल्लाह की राह में जो लोग मारे गए हैं उन्हें मुर्दा न समझो। अजीजों, ये एतिकाद के लिए नहीं कह रहा है कि आप अपने ज़हन में ये ख्याल बनाएं कि ये मरे नहीं। हकीकतन इन पे ईमान रखें कि ये मरे नहीं है। क्यों ऐसा है? इसलिए कि वो कौमें कि जो जीना चाहती हैं, जिनके दिलों में जिंदगी की आरजू पैदा हो जाती है, वो जीने के लिए हर जिल्लत उठाती है, जीने के लिए हर जिल्लत उठाती है, जीने के लिए हर गुनाह करने के लिए वो तैयार है। अब मैं आपको जगा दूं, लोग पहाड़ पर क्यों भागते थे? मैदान जंग से सदर इस्लाम में लोग पहाड़ पर क्यों भागते थे? इसलिए कि इनको खुदा से ज्यादा फरार पे भरोसा था। सलावत पढ़े भाई, अगर खुदा पे भरोसा होता तो खड़े रहते, लेकिन भाग के बचना चाहते हैं। समझ में आया कि बेजाहिर दाढ़ी रखने से कोई मुसलमान नहीं हो जाता, तो दिल में खुदा ना हो। सलावत पढ़े मुसलमान तब होता है जब इंसान के दिल में भाग रहे हैं मैदान। इसका मतलब यह है कि आपको खुदा पे भरोसा नहीं है। कहां भाग रहे हैं? पहाड़ के ऊपर। तो पहाड़ पे आपको निजात नजर आती है, लेकिन इत्मीनान का पहाड़ हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अरे है, लेकिन आपको उन पर भरोसा नहीं है। तो अभी लोग मैदान जंग से क्यों भाग रहे हैं? इसलिए कि ये जीना चाहते हैं, किसी भी कीमत पर जीना चाहते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं कि जो मैदान जंग से भागते ही नहीं। तारीख में ये लिखा है कि कभी इनकी पीठ नहीं देखी गई मैदान जंग में, कभी किसी मैदान से ये भागे नहीं, कभी किसी मैदान को इन्होंने खाली नहीं छोड़ा। उस वक्त भी न भागे जब सारे मुसलमान पहाड़ों पर चले गए। रसूल खुदा ने कहा, अली तुम भी जान बचाओ, तुम्हारे बच्चे हैं, तुम्हारे घर में छोटे छोटे बच्चे हैं, जाओ भाग जाओ अपनी जान बचाए। अली ने मुस्कुरा कर, या रसूल अल्लाह, मुसलमान होने के बाद मैं काफिर होना नहीं चाहता। तो अजीजों, जिंदगी के लिए न जाने कितने जतन करने पड़ते हैं, लेकिन जिसको खुदा पे भरोसा होता है। जो कौम जीना चाहती है। अब आपसे एक और सवाल करूं मैं तारीख इस्लाम के हवाले से, कि आपने सुना होगा, बहुत बार सुना होगा कि बुध के दिन मुसलमानों ने काहे की नमाज पढ़ी। सबको याद है, सब बात पढ़िए मोहम्मद। अच्छा, मुझे एक सवाल, नियत कैसे की होगी? नियत कैसे की होगी? सोचिए, आप उस जमाने में हैं, अमीर शूम के शहर में, अब बुध के दिन जुमे की नमाज हो रही है, तो नियत गुस्ल कैसे किया होगा मुसलमानों ने? गुस्ल जुम्मा करता हूं
बुध के दिन। अरे हमें को सलावत पढ़ना, उसने जुम्मा करता हूँ बुध के दिन। सुन्नत ये सुन्नत नबी नहीं रह गई, जुमे के दिन करते तो सुन्नत नबी होती है, अब ये सुन्नत शैतान हो गई है। सलावत पढ़ने उसने जुमा करता हूँ बुध के दिन, सुन्नत को गुज़र के बाद नमाज में आए। तो बहर खुतबे के बाद जब नमाज शुरू की होगी तो मुसलमानों ने कैसे नमाज नियत की होगी? आप सोचो मुसलमानों की ज़हनी सतह कितनी गिर गई थी, ज़हनी सतह कितनी गिर गई थी। नियत किया होगा कि मैं नमाज जुमा पढ़ता हूं बुधवार के दिन, सुन्नत कुर्बतन। कोई एक भी अकलमंद नहीं था कि हमीर आज बुध है आप जुम्मा पढ़ा रहे, लेकिन किसी ने कुछ नहीं कहा। मैं जहां था तो चांद का मसला हुआ, उन्होंने कहा किबला क्या 29-30 लगा रखी है आप लोगों ने, अरे एक दिन फैसला कर लीजिए। मैंने कहा इसमें ऐसा था कि हफ्ते में होते थे 7 दिन, लेकिन एक बड़े बुजुर्ग थे उन्होंने 2 दिन गड़बड़ कर दिया, जुमे की नमाज बुध को पढ़ा दी, तो 2 दिन जो गड़बड़ हुआ 2 दिन अभी तक परेशान कर रहा है। 29-30 सलावत पढ़े मोहम्मद, कहा जाइएगा अपने मौलाना से पूछिएगा कुछ क्या। उन्होंने कहा अब मौलाना ने कहा इन लोगों के चक्करों में न पड़ो, ये उलझा देते हैं सरकार बोले मोहम्मद। कि मुसलमान किस सतह पर पहुंच चुका था, सबको मालूम था कि आज बुध है, सब नमाज पढ़ रहे थे जुमे की, वजह क्या थी जानते सब थे, लेकिन किसी में इतनी जुरात न थी कि जालिम के सामने खड़ा हो जाते और कहते कि बस बहुत हो गया, ये कौन सी गंदी बात है, ये कौन सी गलीज हरकत है, ये कौन सा नाजायज काम है कि आप जुमे की नमाज बुध को पढ़ा रहे हैं। सबको मालूम था अगर टोका तो गर्दन मारी जाएगी, अगर टोका तो तनख्वाह जाएगी, अगर टोका तो जो हुकूमत की तरफ से वजीफा आता है वो जाएगा, सब्सिडी जाएगी। अब आज गैस की सब्सिडी है, थोड़ी बहुत सब्सिडियां उस जमाने भी थी। ये सीरत है फला इब्ने फला है कि सबसे दीदी के ईमान छीन लो या जमीन छीन लो। सलावत पढ़े लोगों को था कि कहीं ऐसा ना हो कि जान खतरे में पड़ जाए, लिहाजा अवाम ने उलमा को देखना शुरू किया। अब जब उलमा को देखा तो हालात ये थी कि हुजूर के बड़े बड़े सहाबा दुनियादार हो गए, बड़े बड़े। अब देखिए ना, आपने ये सीरियल में देखा होगा कि नमाज सुबह 2 के बजाय क्या रकत पड़ी, जल्दी 4 रकत। सब मुसलमान थे, अक्सर ने रसूल खुदा का जमाना देखा था, सबको मालूम कि नमाज सुबह क्या रकत है, 2 रकत है। अच्छा उसके बाद शराबी के पीछे पड़ लिए, अब उन्होंने कहा भाई कम है, दूसरे का अगर कम है तो 2 रकत और बढ़ा दो है? तो किसी ने उसे रोका नहीं, किसी ने उसे टोका नहीं। वजह यह है कि हर आदमी जिंदगी से प्यार करता था, जिंदगी के असबाब से प्यार करता था, लिहाजा न दीन का ख्याल था, न जमीर का ख्याल था, न कुरान का ख्याल था, न आयात का ख्याल था। अजीजो बस एक घराना था जिसने जिंदगी की जंजीरों को तोड़ दिया, सब्सिडी की जंजीरों को तोड़ दिया। उसने कहा उस जिंदगी पे लानत हो जिसमें इताअत खुदा न हो, उस जिंदगी पे लानत हो जिसमें खुदा की मर्जी शामिल न हो। अब जो हुसैन इब्ने अली उठे, लोगों को साबित करके बताया एम के लिए मर जाना, दीन के लिए मर जाना, कुरान के लिए मर जाना, मोमिन के लिए इज्जत है। तो बनी उमैया की हुकूमत लड़ने लगी, हुसैन उस वाली के पहले खतरे का नाम था जो डरी हुई मिल्लत को दर्द शहादत सिखा गया और मिल्लत के मुश्किलों को सूरमा बना गया। Allah
یہ وجہ ہے کہ قرآن آواز دیتا ہے اس زندگی سے کیوں پیار کرتے ہو؟ اس زندگی سے پیار کرو کہ جس میں حقیقت ہو، واقعیت ہو۔ قرآن ایک لفظ استعمال کرتا ہے، کہتا ہے کہ حیات دنیا کیا ہے؟ لہو و لعب و زینت و تفاخر۔ چند حصے کیے ہیں، جب انسان پیدا ہوتا ہے حیات دنیا کا لہو ہے، بچہ ہے، چھوٹی چھوٹی چیزوں سے کھیلتا ہے، کبھی لکڑی سے، کبھی مٹی سے۔ تھوڑا بڑا ہوتا ہے تو اس کے کھلونے کا مقصد ہو جاتا ہے، اب چاہے وہ فٹ بال ہو، چاہے وہ کرکٹ ہو، چاہے وہ ہاکی ہو۔ اب تو انہوں نے بھی جنازہ سمیٹ دیا، اب انگلیوں کا کھیل رہ گیا۔ سروان پڑھیے وہاں برا نہ مانیے گا، آج کل کے جوانوں کی جوانی آنے سے پہلے بڑھاپا آ گیا۔ سروان پڑھیے وہاں زمانہ، خدا آپ کا خیر کرے، اس فوج کے ساتھ آپ ظالموں سے لڑنے آئیں گے جس نے انگلی چلانے کے علاوہ کوئی کام نہ کیا۔ سلوات پڑھے محمد ذرا سا سردی لگ جائے تو کانپنے لگے، ذرا سا گرمی لگ جائے تو کانپنے لگ جائے، ذرا سا بھوک لگ جائے تو کانپنے لگ جائے۔ عزیزوں، جب ایمان پختہ ہو جاتا ہے تو اسے کھانے کی فکر نہیں ہوتی ہے، اسے سونے کی فکر نہیں ہوتی ہے، اسے آرام کی فکر نہیں ہوتی ہے، اسے سردی نہیں لگتی، اسے گرمی نہیں لگتی۔ وہ تو آواز دیتا ہے پالنے والے، سردی ہو تب بھی تیرا بندہ، گرمی ہو تب بھی تیرا بندہ، بھوک میں بھی تیرا بندہ، پیاس میں بھی تیرا بندہ، مشکلات میں بھی تیرا بندہ۔ ایسا مرد جب دنیا سے اٹھتا ہے تو پوری دنیا میں ہلچل مچ جاتا ہے۔ عزیزو، جو ہمارے درمیان سے ابھی تازہ اس دنیا سے اٹھا ہے، اس کی شان یہ تھی کہ اس کے پاس اسباب دنیا نہ تھا، اس کے پاس جہنماز کے لیے ایک انگوچھا تھا، سرمایہ کے طور پر ایک انگوٹھی تھی، آپ کے جیب میں ایک قرآن تھا، اس سے زیادہ کا سرمایہ نہیں تھا۔ لوگ کہتے تھے آپ کے پاس اسباب زندگی کیا ہے؟ فرمایا اسباب زندگی میری نماز شبے ہیں، اسباب زندگی میری عبادتیں ہیں، اسباب زندگی فقراء کی مدد ہے، اسباب زندگی غریبوں کی مدد ہے، اسباب زندگی میری ہیبت ہے جو ظالموں کے سینوں میں چھائی ہوئی ہے، اسباب زندگی میرا وجود ہے جو ظالموں کو سونے نہیں دے رہا ہے۔ لوگوں نے کہا یہ کہاں سے سیکھا؟ انہوں نے کہا میں نے اس علی سے سیکھا ہے کہ جو پوری دنیا کا حاکم ہونے کے باوجود رات میں سوکھی روٹی کھاتا تھا اور میدان میں شیر کے جیسے گرراتا تھا۔ میں دنیا کو بتاتا ہوں، پہلوان وہ نہیں ہے جو باڈی بلڈنگ کرتا ہے، پہلوان وہ ہے جو اپنے نفس پر قبضہ کر لے، اپنی افکار پر قبضہ کر لے۔ خدا سلام میں بھی قوت دے دیتا ہے، بدن میں بھی قوت دے دیتا ہے۔ اللہ جس قوم کے دل میں محبت اہل بیت دے دیتا ہے، اس قوم کو کوئی جھکا نہیں سکتا، کوئی ڈرا نہیں سکتا۔ میں آپ سے یہ پوچھتا ہوں کہ انسان کی آج ریئل عمر یا لائف کتنی ہے؟ 60 سال تک اگر آدمی پہنچ جائے تو بڑی بات ہے، لیکن یہ شہید جو اس دنیا سے اٹھا کتنے سال کے تھے؟ 62 سال۔ گٹھیا ہوا، گھٹنوں میں درد ہوا، تکلیف ہوئی نہیں، اس لیے کہ عمل پہ ہم کرتا رہا۔ اور عزیزوں، میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ مولا اگر آ گئے تو 100 200 2 4 ہزار بختر بند گاڑیاں لانی پڑے گی اسی دلی میں، ہمارے ایسے مومنوں کو بچانے کے لیے، اندر بھرنے کے لیے۔ ہم مدد کیا کریں گے اپنے ماں؟ کوئی وہاں مولا میری مدد کیجئے، مولا مجھے ہسا دے دیجئے، مولا مجھے فلا تکلیف ہے۔ عزیزو، مالک اشتر کا سن 84 سال تھا۔ مالک اشتر کا سن کتنا تھا؟ 84 سال، 84 سال کے تھے، لیکن جب گھوڑے پر بیٹھتے تھے تو گھوڑا سمجھ نہیں پاتا تھا۔ اور عزیزو، ظالموں کے دل میں دہشت بیٹھی ہوئی تھی، کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے جسم کو نہیں پالا ہے، افکار کو پالا ہے، کردار کو پالا ہے، ذہنیت کو پالا ہے۔ اگر
مقدس ان کو اپنے تابع کر لیا، ہر وقت کام کرتے رہتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے دل میں خیال ہے ابھی کام کرو، ابھی محنت کرو، آرام بعد میں کرنا ہے. ہمیں آپ کو جمعرات کی شب ہے، ہمیں آپ کو سکھایا گیا ہے کہ لوگوں، مسلمانوں، اہل بیت کے چاہنے والوں، شیعوں، تو اپنا کفن اپنے پاس رکھو. کیوں؟ اور مستحب ہے کہ ہر شب جمعہ اس کو دیکھو. پالنے والے لوگ کفن کا نام سن کے گھبراتے ہیں، تو کہتا کفن دیکھو. یہی ڈر تو میں ان کے دل سے نکالنا چاہتا ہوں کہ کفن لباس موت نہیں ہے، لباس عزت ہے جو مومن پہن لیتا ہے. اور عزیزوں، کیوں؟ اس لیے کہ میں اپنے بچپنے کی بات بتاؤں، انشاءاللہ آپ بھی اس بات کو محسوس کریں گے کہ جب بچپنے میں ہم لوگ تھے تو اس زمانے میں کہاں اتنے کپڑے وغیرہ بنتے تھے. سال دو سال میں ایک کپڑا کبھی عید کے دن بن جاتا تھا، تو عید کی 24, 25, 26, 27 آخری دنوں میں وہ کپڑے آ کے صندوق میں رکھ دیے جاتے تھے، اور اماں کی یہ تائید اور تاکید ہوا کرتی تھی کہ بھائی دیکھو اس کو چھونا نہیں، عید کے دن کہیں میلا نہ ہو جائے، کہیں گندا نہ ہو جائے. جب سب لوگ سو جاتے تھے تو رات میں خاموشی سے اٹھ کر وہ صندوق کھولا جاتا تھا، کھولنے کے بعد اس کپڑے کو دیکھا جاتا تھا، اس کے بعد تصورات میں پوری بستی کا سیر ہوتا تھا کہ ماموں کے پاس جائیں گے وہاں سے عیدی ملے گی، نانا کے گھر جائیں گے وہاں سے عیدی ملے گی، فلا خالہ کے یہاں جائیں گے وہاں وہ متفق سے ملیں گے، اور اسی خیال میں نیند آ جاتی تھی. رہ گیا جب عید کا دن، تو انسان اپنی کھال اور پوست میں نہیں سماتا تھا کہ کب یہ لباس پہنے، نماز پڑھنے کے بعد اپنے عزیزوں سے ملے. عزیزوں، یہ دعا ہوتی تھی کہ یہ 24 ماہ مبارک رمضان جلدی سے 29ویں میں تبدیل ہو جائے، اس لیے کہ جب شوق کے ملاقات ہو، جب شوق کے دیدار ہو، تو دن کٹتے نہیں، دن اچھے نہیں لگتے. عزیزو، ہمیں یہ سکھایا گیا کہ جسے تم کفن کہتے ہو، یہ لباس ملاقات علی ابن ابی طالب ہے، یہ لباس ملاقات فاطمہ زہرا ہے، یہ لباس ملاقات رسول خدا ہے. اسے پہن کو دیکھو، فاطمہ سے ملاقات ہوتی ہے کہ نہیں، حسین ابن علی سے ملاقات ہوتی ہے کہ نہیں. وہ اسی راز کا نام ہے شہادت. جس نے اپنے سر پہ کفن باندھ لیا اسے کوئی مار نہیں سکتا. مرنے کے بعد بھی اتنا دم ہے کہ امریکہ کا گھٹنا ٹیکنے پہ مجبور کر دیا. اس لیے کہ جس قوم کو شوق شہادت ہوتا ہے وہ عزت پا جاتی ہے، جو جینا چاہتے ہیں وہ ذلیل ہو جاتے ہیں. ایک درود پڑھ دے. عزیزوں، اپنے بچوں کو، اپنے بچوں کے دلوں میں یہ شوق ڈالیے کہ شہادت کے لیے آمادہ ہو جائے، شہادت کے لیے آمادہ ہو، تیار ہوں. شہادت جس جذبے میں آ جاتی ہے وہ نرمی پیدا ہو جاتی ہے، وہ انسانوں کے لیے محبوب ہو جاتا ہے. آپ دیکھیں نا، یہ شہید اور ہزاروں شہداء کی داستان آپ کے سامنے ہے. میرے دوستو عزیزوں، اسی شہید نے نہ جانے کتنے بے گناہوں کی جان بچائی، داعش کو، آئی ایس آئی کو ختم کیا، سیریا میں تڑپتے ہوئے بچوں کی مدد کی، شام کی سرزمین سے ان درندوں کو کھدیڑ مارا، اور طالبان میں طالبوں افغانستان میں طالبانوں کو تباہ و برباد کر دیا. پوری دنیا کے دہشت گرد اس کے نام سے سوتے نہیں تھے. کیوں؟ اس لیے کہ سب کو معلوم تھا کہ سردار قاسم سلیمانی عزت و آبرو تو بچا سکتے ہیں، کسی کی عزت و آبرو پہ ہاتھ نہیں ڈال سکتے. ان کو معلوم تھا کہ رات میں جب دوسرے کمانڈر و فوجی دوسری چھاونیوں میں مشروب و شراب میں لگے ہوتے ہیں، تو قاسم سلیمانی جیسے جوان جلتی ریت پہ سر سجدے میں رکھ کے کہتے ہیں، پالنے والے تو نے وعدہ کیا تھا کہ حسین سے ملاقات کرائے گا، کب وہ گھڑی آئے گی کہ ہم حسین سے ملاقات کریں؟ اور عزیزوں، ایسے حسین اور ایسے خوبصورت اور ایسے اچھے کردار کے لوگ موجود ہیں، اور ہمارے درمیان بھی موجود ہیں، اس لیے کہ ہم ملت شہادت ہیں، ہم قوم شہادت ہیں. شہید ہو کر ہم عزیز ہو جاتے ہیں، شہید ہو کر ہم زندہ ہو جاتے ہیں. ہمیں اس بات سے ڈرنی ہوتی. عزیزوں، ہمیں حکم دیا گیا ہے زندگی کرو،
ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ اپنی اولاد کی پرورش کرو، ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ معیشت کا انتظام کرو، جس سرزمین میں رہتے ہو اس کو آباد کرو، لیکن یہ بھی حکم دیا گیا ہے کہ ظالم اگر ناپاک ہاتھ بڑھائے تو اس کے ہاتھ کو مروڑ کے توڑ کے پھینک دو، اگر کسی ناموس کی طرف کسی کا ہاتھ بڑھے تو اس ہاتھ کو کاٹ لو، کسی کی امنیت کی طرف کوئی ہاتھ بڑھائے تو اس ہاتھ کو توڑ دو، اس لیے کہ جو خدا رحمان و رحیم ہے وہ جبار بھی ہے، جو خدا رحیم و قادر ہے وہ خدا جبار ہے، وہ خدا شدید انتقام ہے، جس علی کی آغوش میں یتیم پلتے ہیں وہی علی ایک تلوار سے ظالم کے دو ٹکڑے کر دیتا ہے، حالات الگ الگ ہیں۔ عزیزوں جوانوں، ایسی ایسی شخصیتیں اس دنیا سے جا چکی ہیں، لیکن یاد رکھو کہ ہمیں کوئی دنیا سے نہیں مٹا سکتا، اس لیے کہ ہم نے یہ بازی ہمیشہ دیکھی ہے، کبھی ابن زیاد کی شکل میں، کبھی یزید کی شکل میں، کبھی بنی عباس کی شکل میں، تو کبھی مغلوں کی شکل میں، ہر زمانے میں ہم نے یہ قربانیاں دی ہیں، ہم قربانی سے ڈرتے نہیں ہیں۔ عزیزوں ان کے ہاتھ تھک جاتے ہیں، لیکن ہمارا جذبہ اور ہماری شہادت کا یہ قانون اور یہ کارواں رکتا نہیں ہے، اس لیے کہ حسین ابن علی نے ہمارے کان میں وہ ازل سے وہ نغمہ گایا ہے کہ ہیہات من عبداللہ، میرے شیعوں مر جانا لیکن ذلت کا سودا نہ کرنا، میرے شیعوں اپنے دین کی حفاظت کرنا، اپنی غیرت کی حفاظت کرنا، انسانیت کے پاسبان بننا۔ اور عزیزوں یہ بات مجھے کہنے میں کوئی ڈر نہیں لگتی ہے کہ سردار قاسم سلیمانی کی خدمات 90% خدمات برادران اہل سنت کے لیے تھی، 90% خدمات برادران اہل سنت کے لیے تھی، لیکن افسوس یہ ہے کہ پورے ملک میں کسی ایک مسجد سے اس حامی و منادی ملت کے حمایت میں کوئی ایک آواز بلند نہیں۔ کوئی ہے ایسا عالم، کوئی ایسا ہے مفتی، کوئی ایسے مفتی صاحبان ہیں جو یہ کہیں کہ یہ مجاہد ملت ہے؟ بلکہ خاموش ہیں۔ کیوں؟ جبکہ فلسطین میں ایک بھی شیعہ نہیں، شام میں 10% شیعہ ہیں، شام کے تمام مرحلوں کو سر کیا قاسم سلیمانی اور ہزاروں جوانوں نے، 10% شیعہ سیدہ زینب میں موجود ہیں، انہیں کوئی خطرہ نہیں ہے، تو دیکھیں کم سے کم 10,000 فوجیوں کی حفاظت، لیکن حویزہ کے اندر، لیکن اردلب کے اندر، حلب کے اندر، رقہ کے اندر، ان تمام علاقوں میں سردار قاسم سلیمانی مسلمانوں کے ناموس و عزت بچانے کے لیے اپنے تمام وجود کو خرچ کر دیا۔ جب ریٹائرمنٹ کا دور تھا تو 40 سال کی عمر میں ان میدانوں میں اتر گئے، انہوں نے کہا مومن ریٹائر نہیں ہوتا ہے، مومن تبھی ریٹائر ہوتا ہے جب اس کا خون اس کے گلے سے بہ جائے، جب اس کا خون اس کی رگوں سے بہ جائے، لہذا میں ریٹائر ہو کے نہیں مروں گا۔ عزیزوں یہ برادری ہمیں اہل بیت نے سکھایا ہے، علی نے پوری زندگی غیروں کی مدد کی، علی نے پوری زندگی سارے مسلمانوں کی حفاظت کی، اور حسین ابن علی کی شہادت کا بیس بھی یہی تھا کہ یزید اسلام کو برباد کر رہا تھا، مسلمانوں کو برباد کر رہا تھا، حسین ابن علی نے اپنی قربانی دے دی۔ آ مسلمان بیدار ہو جانا چاہیے، دوست و دشمن کی تمیز ہونی چاہیے، کہ ایسے جوان کہ جو جن کے یہاں نہ فرقہ مسئلہ ہوتا ہے نہ مذہب مطلب ہوتا ہے، یہ صرف و صرف انسانیت کے لیے لڑتے ہیں، یہ صرف اور صرف مردانگی کے لیے لڑتے ہیں، غیرت کے لیے لڑتے ہیں، اور لا الہ الا اللہ کے لیے لڑتے ہیں۔ اور عزیز و ایوان ظلم میں آج بھی سناٹا ہے، آج بھی اندھیرا ہے کہ یہ قاسم سلیمانی کون ہے؟ میں کہوں گا قاسم سلیمانی کسی فرد کا نام نہیں ہے، ہزاروں قاسم سلیمانی ماؤں کی گود میں پل رہے ہیں، ہزاروں قاسم سلیمانی دنیا میں آنے والے ہیں۔ تو یہ سمجھتا ہے کہ قاسم سلیمانی صرف اور صرف ایران میں پیدا ہوتے ہیں، ہندوستان کی ہر بستی میں پیدا ہو رہے ہیں، عراق کی ہر بستی میں پیدا ہو رہے ہیں، دنیا کی ہر بستی میں ایسے جوان مرد پیدا ہو رہے ہیں، کیوں؟ انہیں اصلی کمانڈر کا انتظار ہے جو خانہ کعبہ سے ٹیک لگا کے آواز دے گا، جا الحق زہق الباطل ان الباطل کان زہقا، لوگوں باطل کے مٹنے کا وقت آ گیا ہے، اس لیے کہ مہدی فاطمہ سلام اللہ علیہ نے ظہور بس ہمارا اتنا سا وظیفہ ہے،
कि जब अपनी जिंदगी में सारी प्लानिंग करते हैं, प्रोग्रामिंग करते हैं, ये भी प्रोग्रामिंग करनी चाहिए कि हमारे दीन का हिस्सा हमारी जिंदगी में कितना है, हम अपने तई दीगर मुसलमानों के लिए किस मकदार में जिम्मेदार हैं। मिसाल एनआरसी का मामला ले लीजिए, आप कहेंगे साहब हमारे पास प्रूफ है, हमारे पास इमाम बारगाहे हैं, हमारे पास अपने घरों में खतौलियां हैं, हमारे पास खसरे मौजूद है, हमें किस बात का डर है। अजीजों, मुसलमान वो नहीं है जो अपनी जिंदगी बचा ले, अपनी हैसियत बचा ले, मुसलमान वो है जो एक मुसलमान को भी मुल्क से बाहर न निकले। इसलिए कि किसी एक को अगर तकलीफ हो गई तो कानून लागू हो गया कि अजीजों मुसलमानों को बेघर कर दिया गया, इसलिए कि वो लोग जो अपने लिए जीते हैं वो जी के भी मर जाते हैं, जो खुदा के लिए और मुसलमानों के लिए और इंसानों के लिए जीते हैं वो मरने के बाद भी अमर हो जाते हैं, वो जिंदा हो जाते हैं, मरने के बाद हजारों लोग उनके जनाजे में शामिल होते हैं। क्या कोई जिंदा आदमी लोग अपने अपने दावत में, वलीमे में, अपने किसी प्रोग्राम में किसी को बुला सकता है? जनाजे में इतनी ताकत थी कि करबला छलक रही थी, हाँ रौज़ा हुसैन इब्ने अली छलक रहा था, अब्बास इब्ने अली अलैहिस्सलाम का रौज़ा छलक रहा था, करबला से लेकर अहवाज, अहवाज से लेकर मशहद तक मिल्लत ने शहीद को अपने कंधे पर रखा और बताया जो लोग अपनी जान खुदा की राह में गंवा देते हैं उसे खुदा इस तरह इज्जत देता है। अजीजो एक जुमला कहो और ज़हमत तमाम, वो ये है कि पूरा जनाजा मिला या नहीं मिला, मैं इतना मालूम है कि मैंने कुछ चैनलों पर देखा है कि ताबूत तुलानी था लेकिन जनाजा बड़ा मुख्तसर था। और अजीजो जनाजे के तौर पर जो नजर आया वो एक हाथ नजर आया जिसमें अंगूठी थी। अजीजो जब ये जनाजा मौला अब्बास के हरम में पहुंचा तो वहां के खतीब ने ये उन्वान दिया के अलमदार का जनाजा अलमदार के सहन में आया है, और कहने के बाद सारा मजमा रोने लगा, ए अबुल फज़ल अब्बास, ये अपने एक हाथ का नजराना लेकर आपकी बारगाह में आया है। अजीजो अजीजो वजह तो यह है कि बेटी जवान थी, जवान बेटी से कहा कि बाप का चेहरा देख लो, तो जवान बेटी ने ये कहा कि मैं क्यों चेहरा देखूं, क्या मेरी बीबी सकीना ने अपने बाबा का चेहरा देखा, क्या मेरी बीबी सकीना ने अपने चचा का चेहरा देखा, हमने अब्बास की राह में इन्हें कुर्बान कर दिया, आरे जज्बा आरे इशारे कुर्बानी। और अजीजो जब ये बेटी रहबरे मौज़म इंकलाब सैयद अली खामेनेई से मिलने गई तो सैयद अली खामेनेई ने कहा, बेटा मैं शर्मिंदा हूँ कि तुम्हारा बाप इस्लाम की राह में मारा गया। हाथ जोड़ के कहती है, आका आप सैयद हैं, औलाद जहरा है, आपको शर्मिंदा होने के लिए कोई जरूरत नहीं है, पूरी उम्मत औलाद जहरा के लिए कुर्बान होने के लिए तैयार है। उसके बाद कहा कि मेरी बूढ़ी दादी ने कहा है कि जाओ सैयद अली से कहो ये अब्बास का नौकर था जो अब्बास की राह में कुर्बान हो गया। बाजी जो एक जुमला मसाइब कहिए, कासिम सुलेमानी आप मैदान जंग में गए, धोखे से मारा गया, लेकिन आका आपका एक हाथ जमीन पर मिला, लेकिन आका आपके जनाजे को किसी ने पायमाल तो न किया, आप जिस जवाब जमीन पर गिरे तो गाड़ी के अंदर मौजूद थे, किसी ने आपको जमीन पर बिखरते नहीं देखा, लेकिन जरा कोई अब्बास के दिल से पूछे। अजीजो शेख अब्दुल जहरा काबी कहते हैं कि एक शख्स मेरे पास आया, उसने कहा बीबी जहरा ने तुम्हें सलाम कहलाया है, मैंने कहा किस बात का सलाम, कहा शेख अब्दुल जहरा से कहना तुम सबका मसाइब पढ़ते हो, मेरे लाल अब्बास का मसाइब नहीं पढ़ते हो, बीबी कैसा मसाइब, तीर लगने का मसाइब, बीबी बाजुओं के कटने का मसाइब। बीबी कहती है ये सब मसाइब अपनी जगह पर, लेकिन ए शेख करबला में जितने लोग घोड़े से गिरे सबके हाथ सलामत थे, गिरते वक्त वो लोग हाथों को जमीन पे टेक लेते थे, हाय मेरा अब्बा जब घो
لعنت منہ کے بل زمین پہ گرا اور آواز دیا تھا خدا حافظ و ناصر اے آقا غلام کا سلام لینا آقا غلام کا آخری سلام لینا سيعلم الذين ظلموا أي من غلب ينقلبون ألا لعنة الله على قوم الظالمين آپ لوگ کو آسمان کی جانب اٹھائیں. شب جمعہ ہے, یا ابا عبد اللہ یا حسین ابن علی ایوہا شہید یا ابن رسول اللہ یا حجت اللہ علی خلق یا سیدنا و مولانا انا توجهنا وزد شفعنا وتوسلنا بك الى الله اجتمنوا وقدمناك بين يدي حاجاتنا سب کے سب یا وجیہا عند اللہ یوسفنا عند اللہ یا وجیہا عند اللہ یوسفنا. شب جمعہ ہے عزیزو, شب زیارت امام حسین, لاکھوں لوگ گھر میں امام حسین میں زیارت کو حاضر ہوں گے. آپ میں سے جو اپنے مولا آقا کی بارگاہ میں سلام دینا چاہتا ہے چلو مل کے یہیں سے سلام دے. آقا وہ لوگ جو صاحب مال ہیں وہ آپ کے روضے پہ آسانی سے پہنچتے ہیں, ہم غریبوں کا بھی دل ہے آقا. آقا آج کی شب نظر عنایت کیجیے. روایتوں میں کہ جو حسین کو سلام دیتا ہے مولا حسین جنت سے بیٹھ کر اس کے سلام کا جواب دیتے ہیں اور اس کو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں. السلام علی حسین حضرت مندو والا علی ابن الحسین والا اولاد حسین والا صاحب حسین. خدا بے اپنے محمد آل محمد امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما, ہمیں ان کے آوان و انصار میں قرار دے. خدا امریکہ و اسرائیل کو نیست و نابود فرما, خدا اسلام دشمن طاقتوں کو ذلیل و زبون فرما, خدا ناجائز قدرتوں کو ذلیل و خوار فرما. خدا بے حق محمد و آل محمد امریکہ و اسرائیل اور جہاں جہاں میں مسلمانوں کے خلاف سازش کرنے والے سازشیاں ان کو سزا عنایت فرما. خدا ہم سب کو زیارت حسین ابن علی کی توفیق عنایت فرما, مولا کے زائرین میں قرار دے. خدا جو بے اولاد انہیں اولاد صالح عنایت فرما, خدا جو مریض انہیں شفا عاجل و کامل عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم آمین یا رب العالمین. ایک بار سورہ حمد و تین بار سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر آصف سلیمانی اور تمام شہداء اور بانیان مجلس و حاضرین مجلس کی روح کو کسار فرمائے. علی سجاد ابن علی دوار حسین اور جملہ مومنان
Thank you.